बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीनो हज़रात, आज हम एक ऐसे पैगंबर की बात करेंगे जिन्हें कुरान मजीद में सच्चा नबी कहा गया है, जिन्होंने अल्लाह की खातिर हिजरत की, जो हर किस्म की ज़बानों के माहिर थे। उन्होंने दीन इलाही की तबलीग के साथ साथ सियासत और शहरी ज़िंदगी के तरीक़ों की तालीम भी दी। इसके साथ साथ उन्होंने कलम से लिखना और कपड़े सीने का तरीका भी ईजाद किया। वो बेहद गौर व फिक्र करने वाले पैगंबर थे, जिन्होंने अपनी अक्ल व हिकमत से असलहा भी ईजाद किया और नाप तोल के तरीके भी लोगों को सिखाए। उन्होंने अपनी उम्मत को ये पेशीन गोई भी की कि उनकी तरह बहुत से अंबिया कराम तशरीफ लाएंगे जो सब के सब पाक होंगे और अल्लाह के दीन को राइज करेंगे। वो कदरे गुस्से वाले पैगंबर भी थे। उन सच्चे और अक्ल जहानत वाले पैगंबर का नाम हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम था। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत शीस अलैहिस्सलाम से क्या रिश्ता था और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद कौन से नबी आए, उन्होंने किसके खिलाफ जहाद किया और उनकी क्या क्या नुमाया खसूसियात हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन इकराम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले पैगंबर थे जो जमीन पर इंसानी बस्तियां बसाने वाले अव्वलीन फर्द थे, इसलिए उन्हें अबुल बशर भी कहा जाता है। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से निकाले गए तो उनके साथ जन्नत से हर किस्म के बीज और मूसा अलैहिस्सलाम का 10 गज लंबा असा और दरख्तों के भी तरह तरह के बीज आए थे। लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम खता की नदामत, शर्मिंदगी और तौबा की फिक्र में परेशान रहते थे। इब्लीस लईन ने इस मौके को गनीमत जानकर अपना हाथ उन बीजों पर फेरा। जिस बीज को शैतान लईन का हाथ लगा वो बेफायदा हो गया और जो उसके हाथ से बच गया वो फायदामंद हो गया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से उतरे तो अर्ज किया, या इलाही, यहाँ कोई तस्बीह और तहलील और तेरी तकदीस बयान करने वाला नजर नहीं आता और न ही कोई इबादत गाह है। परवरदिगार आलम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को वहां भेजा। बैतुल मामूर के बराबर जहां खाना काबा है, वहां जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना पर मारा तो 7वीं जमीन के नीचे से ऊपर तक बुनियाद पड़ गई, जिसको फरिश्तों ने बड़े बड़े पत्थरों से पुर किया। वो ऐसे पत्थर थे जिन्हें 10 आदमी मिलकर भी उठा ना सकते थे। ये पत्थर कोहे लिबनान, कोहे तूर, सीना, कोहे जोदी और कोहे हीरा से लाए गए थे। इसी बुनियाद पर बैतुल मामूर को नाजिल फरमा कर टिकाया गया था ताकि उसके इर्द गिर्द आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद तवाफ करें। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा की तौबा कबूल हो गई तो उन्हें इत्मीनान हो गया। जिंदगी चैन और सुकून से बसर करने लगे तो बीबी हव्वा के बतन से जोड़ा जोड़ा बच्चे पैदा होने लगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से जिस भाई के साथ बहन पैदा होती थी, दूसरे जोड़े से उसका निकाह कर देते थे। सबसे बड़े काबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई उसका नाम अक्लिमा था। वो निहायत खूबसूरत थी, इसलिए काबिल उससे दस्तबरदार होने को तैयार न हुआ, हालांकि हाबिल उस लड़की का हकदार था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उनके झगड़े को देखकर उन्हें अल्लाह के हुजूर अपनी कुर्बानियां पेश करने का हुक्म दिया कि दोनों में से जिसकी कुर्बानी कबूल होगी वो अक्लिमा को पा सकेगा। कुर्बानी के कबूल होने की निशानी ये थी कि अल्लाह की तरफ से आग आकर उस कुर्बानी को जला जाती, जिससे पता चल जाता था कि बारगाहे इलाही में कुर्बानी की कबूलियत हो गई है। चुनांचे बहुक्म खुदा हाबिल की कुर्बानी कबूल हुई, जिसने काबिल को गजबनाक कर दिया। उसने गमो गुस्से से मगलूब होकर हाबिल से कहा, अब मैं तुझे कत्ल कर दूंगा, जैसा कि कुरान करीब में इरशाद बारी ताला है। और ऐ पैगंबर, उनके सामने आदम के 2 बेटों का वाकया ठीक ठीक पढ़कर सुनाओ, जब दोनों ने एक एक कुर्बानी पेश की थी और उनमें से एक की कुर्बानी कबूल हो गई और दूसरे की कबूल ना हुई। उस दूसरे ने पहले से कहा, मैं तुझे कत्ल कर डालूंगा। पहले ने कहा, अल्लाह तो उन लोगों से कुर्बानी कबूल करता है जो मुत्तकी हों। अगर तुमने मुझे कत्ल करने को अपना हाथ बढ़ाया तब भी मैं तुम्हें कत्ल करने को अपना हाथ नहीं बढ़ाऊंगा। मैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरता हूँ। मैं तो ये चाहता हूँ कि अंजामकार तुम अपने और मेरे दोनों के गुनाह में पकड़े जाओ और दोज़खियों में शामिल हो, और यही जालिमों की सजा है। आखिरकार उसके नफ्स ने उसको अपने भाई के कत्ल पर आमादा कर लिया। चुनांचे उसने अपने भाई को कत्ल कर डाला और नामुरादों में शामिल हो गया। कहते हैं कि जंगल में हाबिल एक पत्थर पर सर रखकर सोया हुआ था कि काबिल ने ऊपर से दूसरे पत्थर से मारकर शहीद कर दिया। लेकिन कत्ल करने के बाद उसकी लाश को छुपाने का तरीका नहीं जानता था, क्योंकि इससे पहले आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से कोई फौत नहीं हुआ था। इसलिए काबिल हैरान और परेशान था कि अब क्या करे। फिर अल्लाह ताला ने मेहरबानी फरमाकर एक कव्वे को भेजा।
بعض کہتے ہیں کہ 2 کوے تھے، ایک نے دوسرے کو مارا، پھر زمین کریت کریت کر گڑھا بنایا، پھر اس میں اس مردہ کو رکھا اور اس پر مٹی ڈال دی۔ جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے، پھر اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کھودنے لگا تاکہ اسے دکھائے کہ وہ اپنے بھائی کی لاش کیسے چھپائے۔ یہ دیکھ کر وہ بولا، ہائے افسوس، کیا میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا دیتا۔ اس طرح بعد میں وہ بڑا شرمندہ ہوا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی انسان ظلم سے قتل کیا جائے تو آدم علیہ السلام کے سب سے پہلے بیٹے قابیل کے نامہ اعمال میں بھی اس قتل کا گناہ لکھا جاتا ہے، کیونکہ قتل ناحق کی بنیاد سب سے پہلے اسی نے قائم کی تھی۔ حضرت حابیل کے شہید ہونے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام غم زدہ رہتے تھے، کیونکہ یہ ان کی نسل میں پہلا واقعہ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ان کو حضرت شیث علیہ السلام جیسا بیٹا عطا فرمایا تاکہ ان کی نسل سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا کیے جائیں۔ حضرت شیث علیہ السلام پر کچھ صحیفے بھی اترے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے وصیت فرمائی تھی کہ حضرت نوح علیہ السلام کا زمانہ پاؤ تو میرے جسد کو کشتی نوح میں رکھ دینا، ورنہ اپنی اولاد کو نصیحت کر دینا۔ معراج النبوت میں ہے کہ حضرت شیث علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی تمام اولاد سے زیادہ حسین اور خوبصورت تھے اور تمام ظاہری اور باطنی کمالات سے پر تھے، اور آپ کی پیشانی میں نور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سورج کی طرح چمکتا تھا۔ ان سے آدم علیہ السلام سے نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کے بارے میں ایک عہد نامہ تحریر کروایا تھا تاکہ نور محمدی کو پاک رحموں اور پاک پشتوں میں پہنچایا جائے، اس عہد نامے پر عمل کیا جائے اور اس عہد نامہ کو ایک دوسرے تک پہنچایا جائے۔ چنانچہ اسی طرح کیا گیا۔ حابیل کی شہادت سے 5 سال بعد ہی حضرت شیث علیہ السلام پیدا ہوئے تھے، اور حسن و خوبصورتی حضرت شیث علیہ السلام کی حضرت آدم علیہ السلام کی مشابہ تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے قبل از وفات شیث علیہ السلام کو اپنا ولی عہد بنا دیا تھا۔ حضرت شیث علیہ السلام حضرت آدم سے جنت کی خوبیاں ہمیشہ سنتے رہتے تھے اور آسمانی صحیفے کے مضمون بھی دریافت کرتے رہتے تھے، اس لیے دنیاوی لذتیں اور لوگوں سے تنہائی اختیار کر لی تھی، اکثر عبادت میں مشغول رہتے۔ حضرت شیث علیہ السلام کے زمانے میں لوگ 2 قسم کے تھے، ایک حضرت شیث علیہ السلام کی تابعداری میں تھے، آپ کی نصیحت سے سیدھے راستے پر تھے، اور دوسرا گروہ قابیل کی اولاد کی تابعداری میں مشغول تھا۔ حضرت شیث علیہ السلام کی نصیحتیں تھی کہ مومن حقیقی وہ ہوتا ہے جس میں یہ خصلتیں پائی جائیں، جو خدا کو پہچانے، نیک اور بد کو پہچانے، بادشاہ وقت کا حکم مانے، ماں باپ کا حق پہچانے اور ان کی خدمت کرے، ان کے ساتھ صلہ رحمی کرے اور لوگوں سے نیکی اور محبت کرے، غصے کو زیادہ نہ بڑھائے، محتاجوں اور مسکینوں کو کھانا کھلائے، ان پر رحم کرے، گناہوں سے پرہیز کرتا رہے، مصیبتوں پر صبر کرے اور نعمت الہی پر شکر کرے۔ تفسیر عزیزی میں ہے کہ ان پر 50 صحیفے اترے تھے۔ حضرت شیث علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں کہیں نہیں، بعض کتابوں میں آپ کی عمر 912 سال بتائی گئی ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی نسل میں سے تھے، اور ان کے آباء میں حضرت شیث علیہ السلام بھی شامل تھے، جن کے بعد نبوت حضرت ادریس علیہ السلام کو ملی۔ آپ علیہ السلام حضرت شیث علیہ السلام کے بیٹے انوش کی نسل میں سے ہیں۔ آپ کے والد کا نام یارد اور والدہ کا نام برقانہ تھا۔ آپ کی بیوی کا نام آدنہ تھا۔ آپ کا ایک بیٹا بھی تھا جس کا نام متشالخ تھا۔ ادریس علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے پردادا بھی ہیں۔ آپ علیہ السلام کا اصل نام اخنوق یا ہنوک تھا۔ آپ کا لقب ادریس ہے۔ آپ کو یہ لقب اس لیے ملا کیونکہ دنیا میں آپ علیہ السلام نے سب سے پہلے لوگوں کو لکھنے پڑھنے کا درس دیا۔ اسی بنا پر لوگ آپ علیہ السلام کو ادریس یعنی درس دینے والا کہہ کر پکارنے لگے۔ آپ علیہ السلام کی ولادت عراق کے شہر بابل میں ہوئی۔ قرآن مجید کی 2 سورتوں میں آپ کا ذکر آیا ہے۔ سورہ مریم کی آیت نمبر 55 میں خدا نے آپ کو سچا نبی کہا ہے۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 85 اور 86 میں حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ذوالکفل علیہ السلام کے ساتھ آپ کو بھی صبر والا اور نیک بخت کہا گیا ہے۔ اور کتاب میں ادریس کو یاد کرو، بے شک وہ بہت سچا نبی تھا۔ جب حضرت شیث علیہ السلام کا انتقال ہوا تو کچھ عرصے بعد ان کے پیروکار بہت محدود تعداد میں رہ گئے۔ قابیل کی اولاد نے کفر و شرک، بدکاری اور بے حیائی کا بازار گرم کر رکھا تھا۔ زناکاری اور شراب نوشی عام تھی۔ پاکیزہ رشتوں کی پہچان ناپید ہو چکی تھی۔ بتوں کی پوجا اور آگ کی پرستش ہو رہی تھی۔ گویا دنیا پر شیطان اور اس کے حواریوں کا راج تھا۔
حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت شیس علیہ السلام کی قائم کردہ شرعی حدود اور احکامات الہی کو پامال کیا جا رہا تھا، اور یہی وہ وقت تھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس بگڑی قوم میں ایک نبی معبوس کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس عظیم منصب کے لیے حضرت شیس علیہ السلام کی نسل سے حضرت ادریس علیہ السلام کا انتخاب فرمایا۔ حضرت ادریس علیہ السلام میں وہ تمام خوبیاں بدرجہ اتم موجود تھیں جو اللہ کے نبی میں ہونی چاہیے۔ آپ علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے دین کے پیروکار، نہایت عبادت گزار، متقی، پرہیزگار اور انتہائی سچے انسان تھے۔ ناظرین کرام، نبوت کے منصب پر فائز ہوتے ہی آپ علیہ السلام نے اپنی قوم کے بھٹکے ہوئے لوگوں میں وعظ و تبلیغ کا کام شروع کر دیا، جس سے ایک چھوٹی سی جماعت مشرف با اسلام ہو گئی۔ لیکن زیادہ تر لوگ حضرت شیس علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کی تعلیمات کے مخالف ہی رہے۔ راہ ہدایت کا یہ درس اور نیکی کی باتیں ان لوگوں کو بہت ناگوار گزریں، چنانچہ وہ آپ علیہ السلام کے دشمن ہو گئے اور آپ علیہ السلام اور آپ کے پیروکاروں کو طرح طرح کی اذیتیں دینے لگے، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام نے ان کی ایذا رسانیوں سے تنگ آ کر بابل سے ہجرت کا ارادہ کر لیا اور اپنے پیروکاروں کو اپنے اس فیصلے سے مطلع فرمایا۔ چونکہ بابل دریائے فرات اور دریائے دجلہ کے کنارے ایک سرسبز شاداب علاقہ تھا، لہٰذا لوگوں کے لیے اس علاقے سے ہجرت کرنا خاصا مشکل فیصلہ تھا، اور انہوں نے اس حوالے سے تحفظات کا اظہار بھی کیا۔ لیکن پھر حضرت ادریس کے سمجھانے پر وہ لوگ آپ علیہ السلام کے ساتھ ہجرت پر تیار ہو گئے۔ حضرت ادریس علیہ السلام اور ان کے پیروکاروں نے بابل سے مصر کا رخ کیا اور دریائے نیل کے کنارے آباد ہو گئے، جو بابل سے بھی زیادہ سرسبز اور شاداب علاقہ تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے یہاں کے لوگوں میں درس و تبلیغ کے کام کو جاری رکھا۔ آپ علیہ السلام اس وقت لوگوں میں رائج تمام زبانوں سے واقف تھے اور عوام کو انہی کی زبان میں درس دیتے تھے۔ سورۃ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور اسماعیل علیہ السلام اور ادریس علیہ السلام اور ذوالکفل کا تذکرہ کیجئے، یہ سب احکام الہی پر ثابت قدم رہنے والے لوگوں میں سے تھے۔ تفسیر معروف القرآن کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام سے 1000 سال پہلے پیدا ہوئے۔ حضرت ادریس علیہ السلام وہ پہلے انسان ہیں جنہیں علم نجوم اور حساب بطور معجزہ عطا کیے گئے۔ نیز سب سے پہلے انہوں نے ہی قلم سے لکھنا اور کپڑا سینا ایجاد کیا۔ ان سے پہلے لوگ عموماً جانوروں کی کھال لباس کے طور پر استعمال کیا کرتے تھے۔ پھر یہ کہ سب سے پہلے ناپ تول کے طریقے بھی آپ علیہ السلام نے متعارف کروائے، اور اسلحہ بھی آپ علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ آپ علیہ السلام نے اسلحہ تیار کر کے بنو قابیل سے جہاد کیا۔ علامہ ابن اسحاق کا کہنا ہے کہ دنیا کا سب سے پہلا شخص جس نے قلم سے لکھا حضرت ادریس علیہ السلام ہیں۔ معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ریمل کے بارے میں سوال کیا۔ یہ ایک ایسا علم ہے جس میں ریت پر مخصوص لکیریں کھینچ کر کچھ معلوم کیا جاتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک پیغمبر تھے جنہوں نے یہ لکھا، لہٰذا جس شخص کا خط ان کے موافق ہو جائے تو اچھا ہے۔ علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ پہلا شخص جس نے تبلیغ دین کے لیے وعظ و خطاب کا سلسلہ شروع کیا وہ حضرت ادریس علیہ السلام تھے۔ چند بزرگان دین نے آپ کا حلیہ بیان کیا ہے، جس کے مطابق آپ علیہ السلام کے عمدہ اوصاف پورا قد و قامت، خوبصورت خوبرو گھنی داڑھی، چوڑے کندھے، مضبوط ہڈیاں، دبلے پتلے، سنجیدہ جن کی سرمگی چمکدار آنکھیں اور گفتگو باوقار تھی۔ ان کی طبیعت خاموشی پسند، جبکہ وہ رستہ چلتے ہوئے نظر نیچے رکھتے تھے۔ غصے میں غضبناک ہو کر بات کرتے ہوئے شہادت کی انگلی سے اشارہ کرنے کے عادی تھے۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے نذر و قربانی پیش کرنے کے لیے ان کے یہاں 3 چیزیں اہمیت رکھتی تھیں: خوشبوؤں کی دھونی، جانوروں کی قربانی اور شراب۔ اور ان کے علاوہ میووں، پھلوں اور پھولوں وغیرہ میں موسم کی پہلی چیز کی نظر ضروری تھی، اور میووں میں سیب کو، اناج میں گہیوں کو اور پھولوں میں سے گلاب کو ترجیح حاصل تھی۔ سیر روضۃ الاصغیاء کے مصنف تحریر کرتے ہیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کثرت سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور عبادت میں مصروف رہتے تھے، اور فرشتوں میں نہایت محبت اور عقیدت و احترام کی نظر سے دیکھے جاتے تھے۔ فرشتے ان کے پاس آتے اور ان کی صحبت میں بیٹھا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر آئے اور انسانی شکل میں بہت دیر تک ان کی صحبت میں حاضر رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جب معلوم ہوا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ حضرت اسرائیل علیہ السلام ہیں اور روح قبض کرنے کی خدمات پر مامور ہیں، تو آپ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ تم مجھے موت کا ذائقہ چکھاؤ۔
اس پر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ کی اجازت سے ان کی روح نکالی اور پھر واپس کر دی۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے ان سے فرمایا، میرا دل چاہتا ہے کہ میں جنت اور دوزخ دیکھوں۔ چنانچہ جب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ سے اجازت لے کر انہیں دوزخ دکھائی تو دوزخ دیکھ کر جنت میں آئے اور بہت دیر تک وہاں کے مناظر دیکھتے رہے۔ آخر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اب واپس تشریف لے چلیے۔ مگر حضرت ادریس علیہ السلام نے جواب میں کہا، جب تک جنت دوزخ کو پیدا کرنے والا مجھے یہاں سے جانے کا حکم نہیں دے گا اس وقت تک یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو مقرر فرمایا کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کر دے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اس فرشتے کو پوری صورتحال بتائی۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، میں قانون خداوندی کے مطابق موت کا ذائقہ چکھ چکا ہوں اور اب جنت میں آ گیا ہوں۔ چونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ہم تم کو اس سے نہیں نکالیں گے، لہٰذا میں یہاں سے نہیں جانا چاہتا۔ حضرت کعب احبار کی روایت ہے کہ فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے فیصلہ کیا، اچھا آپ علیہ السلام چھٹے آسمان پر رہیے اور فرشتوں کے ساتھ عبادت کیجیے۔ چنانچہ حضرت ادریس علیہ السلام چھٹے آسمان پر فرشتوں کے ساتھ عبادت میں مشغول ہیں۔ واللہ علم۔ اس سلسلے میں متفق علیہ حدیث یہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان پر ہیں۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بہت سے علماء کرام کا یہی قول ہے۔ حضرت ظاہری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی معراج کی حدیث نقل کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی رات چوتھے آسمان پر پہنچے تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر فرمایا، مرحبا صالح بھائی اور صالح نبی۔ ناظرین، حضرت ادریس علیہ السلام کی زندگی میں دو چیزیں بہت نمایاں ہیں، ایک واعظ و تبلیغ اور دوسری آل قابیل کے ساتھ جہاد۔ چونکہ انہیں واعظ و تبلیغ میں ملکہ حاصل تھا، ان کی پہلی کوشش یہی رہی کہ واعظ و نصیحت سے آل قابیل راہ راست پر آ جائیں اور دنیا برائیوں سے پاک ہو کر ایک اللہ کی عبادت کرنے لگے۔ لیکن شیطان نے ان لوگوں کو پوری طرح اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ جب آپ علیہ السلام ان سے اللہ کی وحدانیت کی بات کرتے، ایک اللہ کی عبادت کی نصیحت کرتے، برائیوں کو چھوڑنے کی تلقین کرتے تو یہ باتیں ان لوگوں کو بہت ناگوار گزرتی اور وہ آگ بگولا ہو کر انہیں اذیتیں دیتے، تمسکر اڑاتے، پتھر مارتے۔ دراصل ایک طویل عرصے تک شیطان کے زیر اثر رہ کر یہ لوگ کفر و شرک اور برائیوں کی دلدل میں گردن تک دھنس چکے تھے۔ دنیا واضح طور پر دو گروہوں میں تقسیم ہو چکی تھی، ایک شیطان کے پیروکار اور دوسرے اللہ رب الکائنات کے ماننے والے۔ حضرت ادریس علیہ السلام اس صورتحال پر بڑے دل گرفتہ اور پریشان رہا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام نے لاکھ کوشش کی کہ کسی طرح تبلیغ کے ذریعے ان لوگوں کو راہ راست پر لایا جا سکے، لیکن جب کوئی صورت نظر نہ آئی تو انہوں نے اللہ کے حکم سے ان لوگوں کے خلاف جہاد کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے اللہ اور اس کے پیغمبر پر ایمان رکھنے والے نوجوانوں کی ایک جماعت کے ساتھ آل قابیل کے ساتھ جہاد کیا، جس میں اللہ تعالیٰ نے انہیں کامیابی عطا فرمائی اور بہت سے لوگ دین حق کی جانب راغب ہو گئے۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے اپنی امت کو یہ بھی بتایا کہ میری طرح اس عالم کی دینی دنیاوی اصلاح کے لیے بہت سے انبیاء کرام تشریف لائیں گے اور ان کی نمایاں خصوصیات یہ ہوں گی، وہ ہر بری بات سے بری اور پاک ہوں گے، قابل ستائش اور فضائل میں کامل ہوں گے، زمین و آسمان کے احوال سے اور ان کے امور سے کہ جن میں کائنات کے لیے شفا ہے، زمین و آسمان کے احوال سے اور ان امور سے کہ جن میں کائنات کے لیے شفا ہے یا مرض، وحی الہی کے ذریعے اس سے واقف ہوں گے کہ کوئی سوالی خالی ہاتھ نہ رہے گا، وہ مستجاب الدعوات ہوں گے اور ان کے مذہب کے دعوت کا خلاصہ اصلاح کائنات ہوگا۔ بلال بن سیار کہتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت قعب سے پوچھا کہ قرآن پاک کی اس آیت یعنی ہم نے ان کو اونچی جگہ اٹھا لیا کا کیا مطلب ہے؟ تو حضرت قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جب حضرت ادریس علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ میں تمہیں ہر روز تمام بنی آدم کے اعمال کے برابر درجات دیتا ہوں، اس سے مراد اس زمانے کے تمام بنی آدم ہیں، تو حضرت ادریس علیہ السلام نے چاہا کہ پھر تو اعمال میں اور اضافہ ہونا چاہیے۔ لہٰذا جب ان کے پاس فرشتے آئے تو انہوں نے وحی کا ذکر کرتے ہوئے کہا، میں چاہتا ہوں کہ ملک الموت سے بات کروں اور پوچھوں کہ کب تک میری زندگی باقی ہے۔ فرشتے نے حضرت ادریس علیہ السلام کو اپنے پروں پر اٹھا لیا اور انہیں لے کر آسمان کی طرف بلند ہو گیا۔ جب وہ چوتھے آسمان پر پہنچے تو ان کی ملک الموت سے ملاقات ہو گئی جو نیچے اتر رہے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے دوست فرشتے نے ملک الموت سے حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں ذکر کیا تو اسرائیل علیہ السلام نے پوچھا، حضرت ادریس کہاں ہیں؟
फरिश्ते ने जवाब दिया कि वो मेरी पुश्त पर हैं। उस पर मलकुल मौत ने हैरत का इजहार करते हुए कहा, वाह, ताज्जुब है, मुझे परवरदिगार की तरफ से कहकर भेजा गया है कि हजरत इदरीस की रूह चौथे आसमान पर कब्ज कर लूं, तो मैंने सोचा कि वो तो जमीन पर हैं, उनकी रूह चौथे आसमान पर कैसे कब्ज करूं। अभी इसी सोचो विचार में था और जमीन पर उतर रहा था कि तुम उन्हें लेकर चौथे आसमान पर आ गए। फिर मलकुल मौत ने उनकी रूह कब्ज कर ली। इब्ने अबी हातिम ने इस आयत की तफसीर में इस हदीस को जिक्र करते हुए ये इजाफा किया कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों से कहा, मलकुल मौत से मेरे बारे में सवाल करो कि मेरी उम्र कितनी बाकी रह गई है। जबकि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम फरिश्ते के साथ ही थे। फरिश्ते के सवाल पर मलकुल मौत ने कहा, जब तक मैं उन्हें देख ना लूं उस वक्त तक कुछ बता नहीं सकता। फिर मलकुल मौत ने हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को देख लिया तो फरिश्ते से कहा, आप मुझसे ऐसे शख्स के बारे में सवाल कर रहे हैं जिसकी जिंदगी पलक झपकने से भी ज्यादा नहीं रही। फिर फरिश्ते ने पर के नीचे हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को देखा तो उनकी वफात हो चुकी थी। क़ससुल अंबिया। नाज़रीन, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने जो कवायद व ज़वाबित और कानून वज़ा किए वो ज़माने के तमाम तबक़ाए हाई फ़िक्र के लिए कबूल थे। कुर्राए अर्ज़ पर मौजूद आबादी को इंतज़ाम व इंसराम के ग़रज़ से 4 हिस्सों में तकसीम करके हर हिस्से के लिए एक हाकिम मुकर्रर फरमाया और इस जोग्राफियाई तकसीम की बुनियाद पर कवानीन वज़ा किए। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने जो शरीयत पेश की उसका खुलासा ये है, परस्तिश के लायक हस्ती वही है जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। नेक अमाल सुकून आशना जिंदगी से हम किनार करते हैं। नंबर 3, मादी दुनिया और इससे ताल्लुक़ रखने वाली हर शय आर्जी और फना होने वाली है। नंबर 4, अदलो इंसाफ और कानून की पासदारी से मुआशरे से नफी तर्जें ख़त्म हो जाती हैं। नंबर 5, शरई अहकाम पर गौर व फिक्र के साथ अमल दरामद से बेहतरीन नताइज मुरत्तब होते हैं। नंबर 6, हराम से दिल जंग आलूद हो जाता है, इससे इज्तिनाब करना चाहिए। नंबर 7, तहारत व पाकीज़गी का एहतमाम ईमान का हिस्सा है। नंबर 8, आयाम बैज़ यानी हर कमरी माह की 13, 14 और 15 तारीख के रोज़े रखना और ज़कात देना बातनी पाकीज़ी और मालो दौलत की मोहब्बत से निजात के लिए बेहतरीन अमल है। नंबर 9, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत के लिए साल में चंद दिन ईद के लिए मुकर्रर फरमाए और मखसूस औकात में नज़र और कुर्बानी देना फ़र्ज करार दिया। शहरों में सड़कों का जाल बिछाया, कारोबार के लिए मार्केटें बनवाई, खेल कूद के लिए मैदान बनवाए, मकानात और दूसरी इमारतों को नक्शे के मुताबिक बनाने की प्लानिंग की। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इल्म व अमल के एतबार से नूए इंसानी को 3 तबक़ात में तकसीम किया, उलमा, बादशाह, रैयत। हस्बे तरतीब उनके मरातब मुकर्रर फरमाए। उलमा को पहला और बुलंद दर्जा दिया गया इसलिए कि वो अल्लाह ताला के सामने अपने नफ्स के अलावा बादशाह और राया के मामलात में जवाबदेह हैं। बादशाह को दूसरे दर्जे पर रखा गया कि वो अपने नफ्स और अमूर मामलिकत के जवाबदेह हैं। राया चूंकि सिर्फ अपने नफ्स के लिए जवाबदेह है इसलिए वो तीसरे तबके में शामिल की गई, लेकिन ये तबकात नस्ल व ख़ानदानी इम्तियाज़ात के लिहाज से नहीं थे। रवायत की जाती है कि उनकी अंगूठी पर यह इबारत कुंदा थी, अल्लाह पर ईमान के साथ सबर फतहमंदी की अलामत है। कमर से बांधने वाले पटके पर तहरीर था, हकीकी ईदें अल्लाह ताला के फ़राइज़ की हिफाजत में मख्फी हैं और दीन का कमाल शरीयत से वाबस्ता है। नमाज जनाजा के वक्त जो पटका बांधते थे उस पर हसब ज़ैल जुमले तहरीर थे, सादतमंद वो है जो अपने नफ्स की निगरानी करता है, अल्लाह के सामने इंसान के शफी उसके अपने नेक आमाल हैं। नाज़रीन, रिवायत के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने दीन इलाही के पैगाम के अलावा सियासत, शहरी ज़िंदगी और बूदोबाद के तमद्दनी तरीक़ों की भी तालीम की और इसके लिए उन्होंने एक फ़िरका और जमात से तलबा जमा किए और उनको मदनी सियासत और उसके असूल व क़वाइद सिखाए। जब ये तलबा कामिल और माहिर बनकर अपने क़बाइल की तरफ लौटे तो उन्होंने शहर और बस्तियाँ आबाद की जिनको मदनी असूलों पर बसाया। इन शहरों की तादाद कमो बेश 200 के करीब थी, जिनमें सबसे छोटा शहर रूहा था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उन तुलबा को दूसरे उलूम की भी तालीम दी जिनमें इल्म हिकमत और इल्म नजूम जैसे उलूम भी शामिल हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पहली हस्ती हैं जिन्होंने इल्म हिकमत और नजूम की इब्तदा की, इसलिए अल्लाह ताला ने उनको आसमान और उनकी तरकीब कवाकब और उनके जमा व तफरीक के नुकात और उनकी बाहम कशिश के रमूज़ व असरार की तालीम दी और उनको इल्म अददो हिसाब का आलिम बनाया। और अगर इस पैगंबर खुदा के ज़रिए इन उलूम का इल्म ना होता तो इंसानी फितरत की वहाँ तक रिसाई मुश्किल थी। उन्होंने मुख्तलिफ ग्रोहों और उम्मतों के लिए उनके मुनासिब हाल, क़वानीन व क़वाइद मुकर्रर फरमाए
हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की बयान करदा हिकमत और उनके अलूम के सामने रख कर तफक्कर किया जाए, ये हकीकत आश्कार हो जाती है कि अल्लाह की तफवीज़ करदा अमानत यानी खिलाफत व नियाबत से मुतल्लिक उलूम और उन उलूम के ज़रिए कायनात में तसर्रुफ़ करके मौजूदात को तस्खीर का इख्तियार सिर्फ इंसान को हासिल है। अल्लाह ने बहसियत खालिक अपने बंदों को ऐसा इल्म अता किया कि उनके अंदर सारी तख्लीकी सलाहियतें पैदा हो गईं। आदमजाद इन सलाहियतों के इस्तेमाल से अल्लाह की मखलूक को फ़ायदा भी पहुँचा सकता है और अपनी इन तख्लीकी सलाहियतों से मखलूक पर अरसा हयात तंग भी कर देता है। सलाहियतों के इस्तेमाल से सामने आने वाली तख्लीक तर्ज फ़िक्री की अक्कासी करती है। तर्ज फ़िक्र अगर मस्बत है और अंबिया इकराम और उनके वारिस औलिया अल्लाह की तर्ज फ़िक्र से हम आहंग हैं, तो इससे जो भी अमल सादिर होता है वो भी नई तख्लीक सामने आती है। वो नूए इंसानी और दीगर मखलूक के लिए सुकून, आराम, राहत और खुशी का बाइस होती है। और तर्ज फ़िक्र अगर महदूद दायरे में कैद है, ज़ाती मुनफ़अत और इनफरादी अगराज के खोल में बंद है, तो तख्लीकी सलाहियतों का इस्तेमाल किसी भी तरह नोए इंसानी के इज्तिमाई मफाद में नहीं है, क्योंकि सलाहियतों का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ उसी के लिए है कि किसी एक फ़र्द या मखसूस गिरोह की इजारादारी कायम करके अपनी ही नौ के अफराद को महकूम बना दिया जाए। इसलिए तर्ज फ़िक्र के ज़ेर असर मंजर आम पर आने वाली तख्लीकात और नई नई ईजादात बजाय सुकून व आराम के नूए इंसानी के लिए मुसीबत बन जाती हैं। अंबिया इकराम चूँकि जिस तर्ज फ़िक्र के हामिल होते हैं जिसमें यह बात रासिख होती है कि कायनात की तमाम चीज़ों का और हमारा मालिक अल्लाह है, किसी चीज़ का रिश्ता बराह रास्त हमसे नहीं बल्कि हमसे हर चीज़ का रिश्ता अल्लाह की मार्फत कायम है, लिहाजा उनकी सोच लामहदूद वुस्अतों की हामिल होती है और अल्लाह ताला के इन फरस्तादा बंदों से अल्लाह की अता करदा इख्तियारात के तहत जो तख्लीकात ज़हूर में आती हैं उनसे अल्लाह की मखलूक की फलाह का सामान मुयस्सर आता है, क्योंकि वो मज़ाहिर के पसे पर्दा काम करने वाली हकीकत से बाखबर होते हैं और हकीकत में ज़हनी इंतशार नहीं होता।